السلام علیکم ناظرین، آج پاکستان بھر میں موسمی صورتحال کیسی رہنے والی ہے، کہاں کہاں بارش ہو سکتی ہے، کہاں موسم خشک رہے گا، یہ سب کچھ جانیے اس ویڈیو میں۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں خیبر پختونخوا کے علاقوں کی، تو وہاں پر اکثر مقامات پہ آج موسم خشک رہے گا، بارش کے چانسز موجود نہیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ اسلام آباد، راولپنڈی، تو ان تمام شہروں میں آج موسم خشک رہے گا، بارش کے چانسز موجود نہیں ہیں۔ دینا، جہلم، کھاریاں، گجرات، چکوال، ان تمام شہروں میں آج موسم خشک رہے گا، بارش کے چانسز موجود نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں ہم لوگ میرپور اور آزاد کشمیر کے علاقوں کی، تو آزاد کشمیر کے اکثر مقامات پہ آج موسم خشک رہے گا، بارش کے چانسز موجود نہیں ہیں۔ لاہور، سیالکوٹ، بورے والا، وہاڑی، ملتان، ان تمام شہروں میں آج موسم خشک رہے گا، بارش کے چانسز موجود نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ کراچی، حیدرآباد، ان دونوں شہروں میں بھی آج موسم خشک رہے گا، بارش کے چانسز موجود نہیں۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں ہم لوگ بلوچستان کے علاقوں کی، تو وہاں پر بھی آج موسم خشک رہے گا۔ تو اوورآل پورے پاکستان میں زیادہ تر مقامات پہ آج موسم خشک رہے گا، بارش کے چانسز موجود نہیں ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویدر اپڈیٹ۔ آپ لوگوں کو کیسی لگی کامنٹس میں ضرور بتائیں اور اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔